سپہ سالار ختم نبوت قلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی زیر صدارت انگلینڈ کے شہر بریڈفورڈ میں ختم نبوت کے سلسلے میں انٹرنیشنل محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منعقد ہوئی، جس میں انگلینڈ کے علاوہ یورپ کے دوسرے ممالک سے زائرین اور عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمیت نامور نافخاں حضرات نے شرکت کی۔ سرکار جی جب محفل میں تشریف لائے تو عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا والہانہ استقبال کیا۔ محفل میں نامور علماء دین اور نافخاں حضرات کے نذرانہ عقیدت پیش کرنے پر زائرین تاجدار ختم نبوت زندہ باد اور لبیک یا رسول اللہ کے نعرے بلند کرتے رہے۔ قلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے اپنے پیغام میں فرمایا کہ دربار علیہ بلاوڑہ شریف میں آنے والی مخلوق خدا کی خدمت بلا امتیاز کی جاتی ہے، کیونکہ مخلوق اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اسلام تمام انسانیت کے لیے امن اور محبت کا دین ہے، اور ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہی سکھایا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہے، اور ان کے بعد نبوت کا دعویٰ کرنے والا جھوٹا اور خارجی ہے۔ محفل کے اختتام پر سرکار جی نے آنے والے زائرین کو دم فرمایا، جس کے بعد کشمیر، فلسطین اور دنیا بھر میں امت مسلمہ کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ ویسے تو انگلینڈ میں لوگوں کی مصروفیات کے باعث ہفتے کے روز مختلف تقریبات منعقد کی جاتی ہیں، لیکن آج بروز پیر اتنا بڑا جمع غفیر ایچ کیو بینکوٹنگ ہال میں جمع ہوا، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ دربار عالیہ بلاوڑہ شریف سے سپہ سالار ختم نبوت قلندر دوران صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار جو پیغام لے کر پوری دنیا میں پھیلا رہے ہیں، اس پر لوگوں کو مکمل یقین ہے، کیونکہ اس پیغام میں کسی بھی قسم کی سیاست، دولت، شہرت یا دنیا داری شامل نہیں، بلکہ اس کا مقصد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، کیونکہ روحانیت جس کے پاس ہوتی ہے اسے دنیا داری کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ بریڈفورڈ میں انعقاد پذیر یہ محفل انگلینڈ کی تاریخ کی سب سے بڑی تاجدار ختم نبوت کانفرنس ہے، جس میں غیر مسلموں نے بھی شرکت کی۔ سرکار جی نے محفل سے قبل پریس کانفرنس میں پوچھے جانے والے ایک سوال کے جواب میں فرمایا کہ دربار عالیہ بلاوڑہ شریف کی مخالفت کرنے والوں سے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، ہمیں نفرتوں کو نہیں بلکہ محبت اور محبت کرنے والوں کی طرف دیکھنا چاہیے، کیونکہ دنیا کو اس وقت محبت کی ضرورت ہے۔ محفل آفیشیل پیج حق خطیب حسین آفیشیل پر لائیو دکھائی گئی، اور اس کی تمام تفصیلات اور ویڈیوز ہمارے آفیشیل یوٹیوب چینل حق بادشاہ ون پر موجود ہیں۔ اللہ حافظ۔ دربار عالیہ بلاوڑہ شریف۔